www.attableek.com, the reviver of Iman. الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا أشد حبا لله صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم بڑے مبارک ایام چل رہے ہیں جمعہ کا دن خود مبارک یہ پورے ہفتے میں عید کا دن اور پھر آج یوم عرفہ بھی ہے یہ ایسا دن ہے کہ اس میں دعائیں قبول ہوتی ہیں ادھر حجاج کرام جو ہیں وہ حج کے ایک اہم فریضے سے فارغ ہو گئے ان کا عرفہ کل تھا اور عرفہ ہی کے دن کو حج مانا جاتا ہے یہ تمام چیزوں کے پیچھے اگر غور کیا جائے تو ایمان کی کار فرمائی نظر آتی ہے جتنا ثواب ہے جو کچھ بھی ہے جو ملنا ہے سب ایمان والوں کو ملنا ہے اور انبیاء کرام کی دعوت اور ان کی محنتوں کا خلاصہ ہی ایمان ہے اور ایمان کا خلاصہ بھی توحید ہے سید الموحدین حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام حضرت اسماعیل حضرت ہاجرہ یہ تمام کی ملی جلی یادگاریں حج کے موقع پر ہمارے سامنے آتی ہیں حاجیوں کو بڑا حصہ نصیب ہوتا ہے اور جو حج میں نہ جا سکے ان کو بھی اللہ تعالیٰ محروم نہیں کرتے کچھ نہ کچھ رحمتیں ان کو بھی عطا فرماتے ہیں جو
جیسے قربانی کرنے والا بال اور ناخن نہیں کاٹتا, یہ گویا مشابہت اختیار کرتا ہے حاجی کی, اور امید رکھتا ہے کہ اس کو وہ ملے جو اللہ تعالیٰ ان کو عطا فرمانے والے ہیں. حاجی وہاں دم شکر بجا لائیں گے تو یہاں ایمان والے قربانی کا فریضہ انجام دیں گے. ان کو اللہ تعالیٰ اس پر انعام دیں گے. ایمان مردوں کا بھی مضبوط رہا ہے اور خواتین کا بھی زبردست رہا ہے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جب حضرت سارا کو لے کر ہجرت کے لیے نکلے, دین کے لیے ہجرت یہ بہت بڑا قدم ہے اور بہت بڑی قربانی ہے اور بہت بڑا امتحان ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہجرت فرمائی اور صحابہ کرام نے بھی ہجرت کی. بعض صحابہ کرام نے دو دو ہجرتیں کی ہیں, ایک حبشے کی ہجرت کی, اس کے بعد مدینہ منورہ تشریف لے آئے اور ہجرت کی میں اپنی پوری زندگی گزاری اور دعوت کا کام کرتے رہے, قربانیوں پر قربانیاں دیتے رہے. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے امتحانات میں عصمت کا اور عزت کا بھی امتحان ہوا. مصر کے دروازے پر آزمائش ہوئی, بادشاہ ظالم تھا اور میاں بیوی اگر ہوں تو بیوی کو اپنے حرم میں پہنچا دیتا تھا. اور شوہر کو اس کے قتل کر دیتا. یہ بات معلوم تھی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو. پوچھا گیا یہ خاتون کون ہے, جواب دیا ہاجری اختی, یہ میری دینی بہن ہے, اس کا دین میرا دین ایک ہے. دل میں یہ سوچا, بات سچی کہی. اس کے باوجود اس ظالم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کسی اور جگہ لے جا کر رکھ دیا اور حضرت سارا کو خود کے حرم میں پہنچایا. ارادہ اچھا نہیں تھا. انبیاء کرام پاک دامن ہوتے ہیں اور ان کی بیویاں بھی پاک دامن ہوتی ہیں. طیب لوگوں کے لیے اللہ طیبات رکھتے ہیں, ناپاک مردوں کے لیے ناپاک عورتیں سزاوار ہیں, اور پاکیزہ مردوں کے لیے پاکیزہ خواتین اللہ نے طے کی ہیں. رات کا وقت آ گیا, حضرت سارا کی بھی پاک دامنی کا امتحان ہونے والا ہے.
وہ ظالم کمرے میں داخل ہوا اور کمرے میں داخل ہو کر اس نے ہاتھ بڑھایا بری نیت کے ساتھ. حضرت سارا بڑی پاک باز ہیں اور ایک برگزیدہ نبی کی بیوی ہیں اور دین کی بقا اور دین کی حفاظت کے لیے ہجرت کا مبارک عمل انجام دے رہی ہیں. شوہر کا اتنا زبردست ساتھ دے رہی ہیں. جب ایمان کے لیے اتنا کر رہے ہوں تو اللہ کی مدد نہیں آئے گی. تو اللہ کی مدد آئی. حضرت سارا کا ایمان کتنا پختہ ہے کہ جیسے ہی وہ ظالم نے ہاتھ بڑھایا دست درازی کا ارادہ کیا تو حضرت سارا نے اللہ کے دربار میں ہاتھ پھیلائے. یہ بہت بڑی بات ہے کہ آدمی اپنا تعلق اللہ سے قائم کرے, اپنی ہر ضرورت کو اللہ سے مانگے. اپنی پریشانیوں کا حل اللہ سے طلب کرے. دعاؤں میں کتنی طاقت رکھی ہے اللہ تعالی نے. حدیث پاک میں فرمایا الدعاء هو العبادة, دعاء عین عبادت ہے. اس کے لیے اوقات نکالنا چاہیے, اللہ سے مانگنا چاہیے, رونا چاہیے. راتوں کو دن کو جب وقت ملے ہاتھ اٹھاؤ اللہ کے دربار میں. حضرت سارا نے کتنے یقین کے ساتھ ہاتھ اٹھائے ہوں گے کہ بادشاہ کا ہاتھ حضرت سارا تک نہ پہنچ سکا, اس سے پہلے دعا کی تاثیر ظاہر ہوگی. علماء لکھتے ہیں ہاتھ شل ہو گیا, بالکل حرکت نہیں کرتا. لیکن یہ سمجھدار بندہ بادشاہ ہے بدکار لیکن سمجھ گیا, سمجھدار ہے. یہ اللہ والی خاتون معلوم ہوتی ہے کیونکہ مجھ میں اور اس میں فاصلہ کتنا ہے. لیکن اس کی دعا میں اور اس کے پہنچنے میں اتنا لمبا فاصلہ چھوٹا پڑ رہا ہے کہ میرا ہاتھ اس تک پہنچے, اس سے پہلے اس کی دعا آسمان پر پہنچ گئی, دربار رب میں پہنچ گئی. اور بارگاہ عزیزی سے شرط قبولیت بھی پا لی, منظور بھی کر لیا اللہ تعالیٰ نے. اس کا اثر بھی نظر آ رہا ہے کہ میرا ہاتھ پورا بے حرکت ہو گیا ہے. فوراً معافی تلافی شروع کر دی, ضد پر نہیں آیا. یہ اس کی نیک بختی ہے, یہ اس کی سعادت رہی کہ اپنی بادشاہت کے زعم میں اور گھمنڈ میں اور اکڑ میں نہیں رہا. سمجھ گیا کہ یہاں اکڑ کام نہیں آئے گی, یہ اکڑ کہیں پکڑ کی شکل میں نہ بدل جائے.
اس لیے میرے لیے بہتر ہے کہ عاجزی والا راستہ اختیار کروں, انکساری والا راستہ اختیار کروں, رونے والا راستہ اختیار کروں, اس خاتون کے سامنے درخواست رکھوں, اتنی نیک خاتون ہے, اس کی دعائیں یوں قبول ہوتی ہیں. دعا کیا کی تھی؟ دعا یہ کی تھی کہ اے الہ العالمین, میں نبی کی بیوی ہوں اور پاکیزہ ہوں, یہ تو جانتا ہے, اور آج تک مجھے کسی نے ناجائز طریقے پر انگلی نہیں لگائی ہے, تو اللہ آج کے دن بھی تیرے نبی کی پاک دامنی اور اس کی اہلیہ کی عفت کی لاج رکھ لے, اس کی پاک دامنی کو داغ نہ لگے اے اللہ, اس کا محافظ تیرے علاوہ کون ہو سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ کتنے سننے والے ہیں. ان ربی لسمیع الدعاء, حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعاؤں کے اندر یہ جملہ آیا ہے. سب سے زیادہ دعاؤں کے سننے والے اللہ. اب یہ خاتون بھی کتنی بھولی ہیں, جب بادشاہ گر گڑایا اور بادشاہ رویا اور آبوداری کرنے لگا کہ اے خاتون میرے لیے ایک بار پھر تیرے رب کے دربار میں دعا کر دے, میں اپنا برا ارادہ ترک کر کے توبہ کرتا ہوں. توبہ کرنے والے اللہ کو پسند. حدیث پاک میں فرمایا کل بنی آدم خطاؤن, ہر بندہ انبیاء کو چھوڑ کر, صحابہ اولیاء کو چھوڑ کر خطاکار ہے. انبیاء کرام معصوم ہیں, صحابہ کرام اور دوسرے حضرات محفوظ ہیں, اور ہم باقی تمام کے تمام خطاکار ہیں. اور خطاکار کے لیے سب سے بڑا کام توبہ ہے, اللہ کے دربار میں معافی مانگنا ہے, اپنے گناہوں کی عاجزی کرنا ہے. اے اللہ ہمارے خطاؤں کو معاف فرما دیجیے. صحابہ کرام کا عالم تو یہ تھا کہ رات بھر عبادت کر کے صبح میں استغفار کرتے تھے, گویا کہ اپنی رات کی عبادت کو عبادت نہیں سمجھتے اور اپنی نمازوں کو نماز نہیں سمجھتے. قرآن کریم نے کہا ہے وبالاسحار هم یستغفرون, رات پوری عبادت میں گزاری اور صبح ہوئی تو اللہ کے حضور میں رو کر کہتے ہیں اے اللہ ہماری مغفرت کر دے, گویا اپنی عبادت کو اللہ کے دربار میں پیش کرنے کے لائق نہیں سمجھ رہے ہیں. ورنہ استغفار تو گناہوں پہ ہوتا ہے, سرکار رات اور دن استغفار کرتے ہیں, حالانکہ آپ معصوم ہیں. امت کو ترغیب دینے کے لیے کہ تمہیں ہر وقت اللہ کے دربار میں معافی اور ہر وقت اللہ کے دربار میں استغفار کا سلسلہ جاری رکھنا چاہیے. عورتیں کم بھولی ہوتی ہیں, کھانا تو کھلا دیتی ہیں لیکن برتن نہیں بھولتی ہیں. کئی مہینوں کے بعد بھی یاد دلائیں گی کہ کھانا بھیجا تھا, برتن ابھی تک آئے نہیں, تو ان کو بڑا یاد رہتا ہے. لیکن یہاں معاملہ بڑا عجیب ہے, جو ایمان والے ہوتے ہیں اپنے دلوں کو بڑا صاف رکھتے ہیں, دل میں کینہ نہیں رکھتے,
ہماری کسی کے ساتھ بول چال نہیں ہوتی. یہ برس دراز تک اس کے ساتھ جو ہے دلوں میں کینہ رہتا ہے, دل میں دلدلا رہتا ہے, اس کے لیے دل میں کھوٹ رہتی. حالانکہ ایمان والے کا سینہ بے کینہ اور شام کے کنارے پر صاف ستھرا ہونا چاہیے. اپنے بھائی کے لیے کوئی دلدلا اپنے دل میں نہیں ہونا چاہیے. وہ تو بھی سمائی کر لینی چاہیے, درگزر کر دینا چاہیے, معاف کر دینا چاہیے. حضرت سارہ نے جب درخواست سنی کہ بادشاہ درخواست کر رہا ہے تو درخواست کو مان لیا, منظور کر لیا. اور ابھی تک بد دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تھے تو اب دعا کے لیے ہاتھ اٹھائیے. اور یوں کہا کہ اللہ یہ تیرا بندہ جو ہے اپنی بھول سے اپنی چوک سے توبہ کر رہا ہے, تیرے دربار میں معافی مانگ رہا ہے, تو اللہ تو اپنے فضل سے اسے معاف فرما. اللہ تعالیٰ بھی بڑے معاف کروانے والے ہیں, بڑے بڑے گناہوں کو معاف کرتے ہیں. 70 سال کا گناہگار شرک کے اندر ڈوبا ہوا ایک مرتبہ سچی توبہ کر کے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا اقرار کرے تو اللہ تعالیٰ 70 سال کے گناہ معاف کروا. اور اس کو ایمان والا لکھتے ہیں. اور پوری زندگی گناہ کرتا رہا اور ایک موڑ ایسا آیا کہ سرکار کی خدمت میں پہنچ کر کلمہ طیبہ بالاخلاص سے دل پڑا اور میدان میں اترا اور جاں بحق ہو گیا تو سرکار نے فرمایا عمل میں تو خالی کلمہ پڑا لیکن نتیجہ یہ ہوا کہ جنت کا حقدار ہو گیا. سرکار نے جملہ ارشاد فرمایا عاملہ قلیلہ وہ اجیرا کثیرا, عمل بظاہر اس نے نماز نہیں پڑھی, روزے نہیں رکھے, تلاوت نہیں کی, تسبیحات نہیں کی, لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے نواز دیا اور جنت کا مستحق قرار دے دیا. جنت تو اللہ تعالیٰ کی ہے, اس کا خزانہ بڑا وسیع ہے, وہ معاف کرنے والا ہے. کتنا بھی بڑا گناہ کرے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سچی توبہ لے کر جو میرے دربار میں آئے گا اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تیری خطایا کو محو کر دوں گا, تیرے گناہوں کو ڈیلیٹ کر دوں گا. موجودہ زمانے میں تو موبائل میں ڈیلیٹ کا نظام ہو رہا ہے. اس طرح اللہ فرماتے ہیں تیرے سب گناہ ایک ہی بٹن دباؤں کا ڈیلیٹ ہو جائیں. اس لیے حدیث میں توبہ کرنے والوں کی بڑی فضیلت بیان فرمائی. بلکہ یوں فرمایا کہ وہ خطاکار جو سچی توبہ کرتا ہے گویا کہ اس نے گناہ کیا ہی نہیں. التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ, سچی توبہ اپنے گناہوں سے کرنے والا ایسا ہے گویا کہ اس نے گناہ کیا ہی نہیں, یعنی وہ دکھایا نہیں جائے گا, وہ نمائش میں نہیں آئے گا, وہ لکھا نہیں جائے گا, وہ محو کر دیا جائے گا, وہ درگزر کر دیا جائے گا, وہ مٹا دیا جائے گا. اللہ سے یہ دعا کرنا چاہیے کہ اللہ ہمارے اعمال ناموں میں جو گناہ بھرے ہوئے ہیں وہ تمام کو اپنے فضل سے محو فرما دیجیے. حضرت سارہ نے فوری طور پر دعا کی ہے, بڑی نیک خاتون ہے,
بڑی پاک پاک خاتون ہے فوری طور پر دعا فرمائی اے اللہ اس بندے کی توبہ کو معاف قبول کر لیجئے اور اس کی خطا کو درگزر فرما دیجئے اس بنا پر کہ تو بڑا خطایا کا معاف کرنے والا اور تو بڑا لغزشوں کو درگزر کرنے والا ہے دیکھو کتنی جلدی کہا اور معافی مانگنے کے لیے جب یہ کہا کہ ذرا معافی اللہ کے دربار میں میری طرف سے مانگو معاف کرا دو فوری طور پر تیار ہو اس کا اثر کیا ظاہر ہوا تاریخ میں لکھا ہے کہ ادھر دعا کی ادھر اثر ظاہر ہوا جو ہاتھ شل ہو گیا تھا فوراً ٹھیک ہو گیا وہ فالج کا جو اثر پڑ گیا تھا وہ بالکل ختم ہو گیا اور ہاتھ بالکل صحت مند اور تندرست ہو گیا دعا کا اثر دیکھیے اور نیک لوگوں سے دعائیں کرانے کا نتیجہ دیکھیے اس لیے دعا کرنا بھی چاہیے اور دعائیں کروانا بھی چاہیے اور نمازوں کے بعد بھی اس وقت طے کرو کہ ہم انشاءاللہ اس میں بیٹھ کر پوری توجہ کے ساتھ آہوداری کے ساتھ اللہ کے دربار میں دعا کریں گے اللہ کے دربار میں مانگیں گے اور اللہ تعالیٰ مانگنے والوں کو پسند فرماتے ہیں دعا کرنے والوں کو چاہتے ہیں طلب کرنے والوں کو عطا کرتے ہیں دیتے ہیں عنایت فرماتے ہیں اس کی بخششیں بڑی عام ہے اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ جب اندازہ ہو گیا کہ حضرت سارا بڑی نیک خاتون ہے تو اپنی شہزادی اور اپنی دختر جس کا نام حاجر لکھا ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت سارا کی خدمت کے لیے پیش کر دی اور یوں کہا آپ اسے اپنے ساتھ خادمہ بنا کر لے جائیے شہزادی عطا کی ہے اور اپنی خاص بیٹی نکال کر دی ہے لیکن اس خاتون کے ایمان کے اوپر اور اس کی دعاؤں پر مجھے توجہ دلانی تھی آپ کو کہ کس قدر اللہ تعالی نے اس کو یقین عطا فرمایا ہے اپنی ذات سے اور اس کی وجہ یہ ہے کہ تربیت نبی کے یہاں ہوئی ہے تربیت کا بڑا اثر پڑتا ہے جیسی صحبت ہوگی ویسا اس کا اثر جو ہے وہ ظاہر ہوگا اس لیے اپنے آپ کو اہل اللہ کے یہاں پیش کرنا اچھے اور نیک لوگوں کے ساتھ اپنے آپ کو رکھنا اللہ والوں کے ساتھ اپنے آپ کو وابستہ رکھنا اور ان سے منسلک رہنا یہ فائدوں سے خالی نہیں ہے اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور دین پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے یہ دعاؤں کے ایام ہے اللہ تعالیٰ سے مانگنا دعائیں کرنا جاری رکھنا چاہیے یہ عشرہ ذی الحجہ بھی چل رہا ہے جمعہ کا دن بھی ہے عرفہ کا دن بھی ہے دعاؤں کی قبولیت کے اوقات بھی ہیں عصر سے لے کر مغرب تک کا وقت بھی ہے سب پوریاں اللہ تعالیٰ نے آج اتفاق سے جمع فرما دی ہیں اللہ تعالیٰ ان لمحات سے ہمیں بھرپور استفادے کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری غفلتوں کو اللہ تعالیٰ دور فرمائے وآخر دعوانا ان الحمد للہ تعالی رب العالمین